کابو چار ختم ہونا شروع کرو کرتے ننے سے پورشتے تجھ سے یہ کیسا ناتا کیسے یہ دل کے رشتے او ننے سے پورشتے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو مجھے دیکھنے کو ترسے تجھے دیکھنے کو ترسے کیوں ہر گھڑی نگاہ ہے تجھے دیکھنے کو ترسے کیوں ہر گھڑی نگاہ ہے مجھے خود پتا نہیں ہے مجھے تجھ سے پیار کیوں ہے نہیں یہ کام کریں گے ایک میں کیا کرتے ہیں دل کے بدلے دل کیوں لے آتے ہیں تاری جتی بات تیری یاد آلی خود تالی اللہ دیتا بھی خود دا دل تری کم ملے پتا لگے شاکلا بسم اللہ الرحمن الرحیم بات کروں گا بہت کم کروں گا لیکن سمجھنے والے سمجھ جائیں گے جو دل والے ہوں گے وہ نزدیک آ جائیں گے جو دل والے برے ہوں گے وہ پاس آ جائیں گے اچھا یہ جو حلقہ نمبر چار کی گالا پور سے لے کے حلقہ نمبر چار نیچے پہنچا تھا کشمیر یہ کوالیفائی کر رہے ہیں لے کے ہمو صاحب ڈاکٹر صاحب ان کے آؤ گھر سنا جی
تو دعا کریں, ہم تو دعا کرتے ہیں کہ یہ میرے نبی پاک کی سونی ٹوپی ہے, یہ محمد نبی پاک کی رسول اللہ ہماری اس کی جان ہے جان ہے. تو میرے بھائیوں یہ ٹوپی لگا کے اگر ہمارا دل صاف نہیں ہے اس ٹوپی سے ہمیں گھر میں میری بات سنیں, اس ٹوپی کو پہن کے اس داڑھی کو اتنا کر کے اگر جھوٹ بولے تو یہ ہمارا خیر نہیں ہے. اگر کسی بھائی کو قبر بنا یا کسی کو ضائع کرے, کسی کا مال لوٹ کے اندر ڈال دے تو اس کو بولے کہ ہم نے دیا ہے پیسہ یا ہماری چیز ہے, پیر کی سو ساری یا یوں میری ساری, یہ باتیں بھی نہیں ہو سکتی ہے. اب دنیا میں کہنے گے اللہ پاک کہہ رہے ہیں نہیں, لیکن یہ جو میرے بھائی ہم آئے ہیں ٹیم کے ساتھ سے اور فرینڈ کا کلب ہے وہ یہ انٹرنیشنل ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ ان کی کھیل میں صرف یہ جتنے دوست ہیں میرے یہ پوری پوری میری اپنی برادری ہے جس پورش کے اندر سبھی مسلمان بھائی ہیں, کیونکہ جس نے کیا نہیں کیا, کرنے والا کوئی اور تھا تو لینے والا کوئی اور تھا, لیکن مرنے والا کوئی اور تھا جینے والا کوئی اور تھا. تو بات یہ ہے کہ اس کے دیکھیے کہ ماضی کے اندر کیا لکھا ہوا ہے, طے خانے میں تو دنیا جائے گی لیکن اللہ سے کبھی دو چار نہیں رہے گی, وہ آئے سے بلائے گی. لیکن کیا یہ میرے بھائیوں کی ہمیں آپ کی ضرورت ہے, کوئی شہر میں ہمیں آئے زیدی زیدی جیسے بھی ہیں آئے ہیں انشاءاللہ خوش طبی سے جائیں گے, تو جس راہ پہ آئے ہیں اور جس میں مقصود کے لیے آئے, کیا ہمارے کھیل آپ بھائیوں کو پسند لگی یا نہیں لگی مجھے نہیں پتا, لیکن دعا کریں ہمارے جس طرح نیوت ہے آپ ہمارے بھائی ہیں ساتھی ہیں, میں تو اس کو بھی نہیں مانتا ہوں کہ کس کو کہ اگر دو بھائی لڑتے ہیں تو وہ نیچے اوپر یہ ہوتا رہتا ہے, قبرے والی بات نہیں ہے, قبرے والی بات نہیں ہے. تو میرے بھائی ہم بھی کھلاڑی تھے لیکن آج نہیں ہے, تو میرے بھائی تو ہیں بہت ہیں, اللہ کرے گا بہت ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کرے. یہ ان کو جو ہم نے آپ نے یہ آپ کا بازار دیکھا اور یہ روڈ کی بات ہے نہیں, جو روڈ کی بات ہے وہ نہیں نہیں ہے, اس کو اور ہمارے سے اگر مدد چاہیے ہمارے سے مدد چاہیے تو انشاءاللہ ہمیں آپ کے مدد کی بھائی بنیں گے, ہمیں پیسہ نہیں چاہیے, پیسہ کوئی چیز نہیں ہے, لیکن ہمیں کام چاہیے خون کی طرح. تو ایک نعرہ لگاؤں گا یہ جو ہمارے بھائی نوجوان خوبصورت ان کے آگ میں تو ان شاء اللہ ہماری جیت ان شاء اللہ ہے, کیوں کہ اگر ہمارے کھلاڑی اگر کوالیفائی کرتے کرتے آج گیم کرتے آپ لوگ, لیکن میں